خدا حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدینہ بک 2 میں الدرس الحادیہ عشرہ. الدرس الحادیہ عشرہ یعنی 11واں درس. اور اس کے بارے میں مدرستی یعنی میرا مدرسہ. دیکھیں ہم لوگ جو اردو میں بولتے ہیں مدرسہ بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ مدرسہ. لیکن صحیح لفظ کیا ہے؟ مدرسہ. کیا ہے؟ مدرسہ ہے نا. دال ساکن ہوگا. اسی لیے دیکھیے عدالت کو کیا بولتے ہیں ہم لوگ؟ محکمہ ہوگا. مطبخ میں مطبخ ہوتا ہے. مطبخ مدرس. صحیح نا. مطبخ مدرس محکمہ. سمجھ میں آیا؟ تو پہلا والا حرف کیا رہے گا؟ متحرک. پہلا ساکن کریں گے دوسرے کو متحرک. میں ساکن ہوا. مطبخ ساکن ہوا. ساکن ہوا. اسی طرح سے دیکھیے اور آ جائیں گے سمجھ میں. تو یہاں دیکھیے تو آپ کو بولنا ہے مدرسہ یا مدرستی یعنی میرا مدرسہ. یہاں دیکھیے ہذه مدرستی. یہ میرا مدرسہ ہے. مدرستی یہ میرا مدرسہ ہے. هي قریبۃ من المسجد. یہ قریبۃ من المسجد یعنی وہ مسجد سے قریب ہے. قریب ہے. مدرسۃ کبیرۃ وہ بڑا بڑا مدرسہ مدرسہ ہے. یہاں پہ ہیا مدرسۃ کبیرۃ میں ہیا مبتدا ہے. مدرسۃ خبر ہے اور موصول ہے. کبیرہ اس کی صفت ہے. لہا ثلاثۃ ابواب. لہا ثلاثۃ ابواب اس کے 3 دروازے ہیں. اب یہاں دیکھیے ابواب ثلاثۃ لائے کہ نہیں لائے؟ ابواب کس کی؟ مذکر کی جمع ہے کہ مؤنث کی؟ مذکر کی. مذکر کی. اسی لیے کہا ثلاثۃ. ابوابها مفتوحۃ الآن. ابوابها یعنی اس کے دروازے کھلے ہوئے کھلے ہوئے ہیں. الآن ابھی. ابھی المدرسۃ فصول کثیرۃ. مدرسے میں بہت زیادہ کلاسیں ہیں. فصول فصل کی جمع ہے. فصل مانے کیا ہوتا ہے؟ کلاس. صحیح ہے. تو فی المدرسۃ فصول کثیرۃ مدرسے میں بہت زیادہ کلاسیں ہیں. فصلنا یہ ہماری کلاس ہے. فصل واسع اور وہ بڑی کلاس ہے. واسع کہتے ہیں چوڑی بڑی. اور یہاں پہ واسع کا اعراب کیا ہوگا معلوم ہے؟ جیسے فی المدرسۃ فصول کثیرۃ. کثیرۃ فصول کی صفت ہے. وَهُوَ فصل واسع. واسع فصل کی صفت ہے. فیہ نافذتان کبیرتان. اب یہ دیکھیں نافذتان. نافذتن کی تثنیہ ہے مولانا. نافذتان اس میں 2 کھڑکیاں ہیں. یعنی اس میں 2 بڑی کھڑکیاں ہیں. کبیرتان نافذتان کی صفت ہے. ہی مکاتب و کراسیو. اب یہ مکاتب و کراسیو یہ بھی ممنوع من الصرف ہے. یاد رکھیے گا
फीही मकातिबु व करासियो, और उसमें मकतब यानी मेजें और कुर्सियां हैं। वफीही सबूरतुन कबीरतुन, और उसमें बड़ा ब्लैक बोर्ड है। कबीरतुन किसकी सिफत है? सबूरतुन की। सबूरतुन मुअन्नस है, इसलिए कबीरतुन भी मुअन्नस है। मकतबुल मुदर्रिसी, ये उस्ताद का मेज है। वज़ाका कुर्सियुहु, और वो उसकी कुर्सी है। वतिल्का मकातिबु तुल्लाबी व करासियुहुम, और वो लड़कों की यानी स्टूडेंट की मेज और उनकी कुर्सी है। अबुल मुदर्रिसे कबीरुन, उस्ताद की मेज बड़ी है। व मकातिबु तुल्लाबी सगीरतुन, और तुल्लाब की मेजें छोटी हैं। ई फस्लेना, कितना दर्स है ये? है, बड़ा है ना। चलिए कुछ और इसमें पढ़ लेते हैं। फी फस्लेना अशरतु तुल्लाबिन, हमारी क्लास में कितने तालिब हैं? 10 तालिब इल्म हैं। सही है। देखिए तुल्लाब, अशरा को तुल्लाब तालिब की जमा है, तालिब मुजक्कर है, तो इसलिए अशरा तो कहा, अशरा तो मुअन्नस लेकर आए। वहुम मिन बिलादिन मुख्तलिफतिन, और वो अलग अलग मुल्कों से हैं। यहाँ पे देखिए आप लोगों ने मौसूफ सिफत तो पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? तो ये मौसूफ सिफत इसमें है। ये मुख्तलिफतिन किसकी सिफत है? वहुम मिन बिलादिन मुख्तलिफतिन। हादा मुहम्मदुन, ये मोहम्मद है। वहुवा मिनल याबान, क्या माने हो जाएगा? जापान से है। वहादा खालिदुन वहुवा मिनस सीने, और ये खालिद है और वो है। वहादा अहमदु वहुवा मिनल हिंद, और ये अहमद है और वो इंडिया से है। वहादा इब्राहीमु वहुवा मिन गाना, ये इब्राहिम है और वो गाना से, गाना है सही ना, गाना नहीं गाना, गाना अफ्रीका का एक मुल्क है, और ये आपको मिलेगा सोमालिया और मुरितानिया, उसके अलावा साहिलाज, सही है, उनके करीब मिलेगा आपको जब वर्ल्ड मैप देखेंगे। वहादा तो इसका करेंगे, कोई सवाल? इसका तर्जुमा गाना करेंगे। गाना एक कंट्री है, कैसे इंडिया है वैसे गाना है। ठीक। हाँ हाँ हाँ, इसका कोई तर्जुमा नहीं होगा। कैसे इंडिया का पाकिस्तान का तर्जुमा नहीं होगा ना। तो वैसे ही गाना चीन उससे होता है, तो इस वजह से एक मुल्क है। ये देखिए अभी मैं लिखूंगा, इंग्लिश में आ जाएगा गाना। कंट्री है, देखिए चीन का सीन लिखा हुआ है ना, वो इसलिए पूछा। अच्छा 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 अच्छा, ये देखिए ये कंट्री है पूरी, गाना यानी वेस्ट अफ्रीका में। जी जी। हाँ, चीफ फ्लाइट अगर इसका इसके अंदर जाना है हमें बुक करके, तो 24,482 रुपए का टिकट है। वहादा अहमदु, ये अहमद है और वो हिंद से है। तो हो गया यार। वहादा इस्माइलु वहुवा मिन नाइजीरिया, और ये इस्माइल है और वो नाइजीरिया से है। वहादा यूसुफु वहुवा मिन इंकलतरा, और ये यूसुफ है और वो इंग्लैंड से है। इंकलतरा से है। आपने गौर नहीं किया मौलाना, गौर यूं नहीं किया। देखें हादा मोहम्मदुन कहा हमने, सही है, हादा मोहम्मदुन कहा, लेकिन यहां क्या कहा? हादा अहमदो, खालिदुन कहा तनवीन के साथ, लेकिन हादा अहमदो, हादा इब्राहिमो, हादा इस्माइलो, हादा यूसुफो, दिख रहा है।
تو اس کا مطلب کیا سمجھے آپ جمی ہے کہ یہ ممنوع من الصرف ہے، صرف ہے صحیح ہے، کیونکہ یہ عجمی ہے اور اس میں علم ہے. وَهَذَا بَيْرَمُ وَهُوَ مِن ترکیہ، اور یہ بیرم ہے اور یہ حرم ہے اور یہ ترکیہ سے ترکی ہے. سے اب یہ دیکھیے ترکی وَهَذَا عَمَّارٌ، عمار آ گیا نا تنوین کے ساتھ، وَهَذَا عَمَّارٌ وَهُوَ من مالیزیا، اور وہ یہ عمار ہے اور وہ ملیشیا سے ہے. ملیشیا سے ہے وَهَذَا عَلِيٌّ وَهُوَ مِنْ أَمْرِيكَا، اور یہ علی یہ ہے اور علی ہے اور یہ امریکہ سے ہے. امریکہ سے ہے وَهَذَا أَبُو بَكْرٍ وَهُوَ مِنْ روسیہ، اور یہ ابو اور یہ بکر ابو ہے اور بکر ہے یہ اور وہ روسیہ سے. رشیا سے. صحیح ہے، تو اس کو دیکھیے کے گا. نیچے دو ابو بکر کے، اب اس ابو بکر کے نیچے کیوں ہے؟ کیا بکر کے نیچے کیا ہوا؟ لگا ہوا ہے. یہ نہیں، ابو مضاف ہے اور بکر مضاف الیہ ہے. نہیں وہ تو اسماعیل اور نیچے نہیں، تو اسماعیلوں پہ ایک پیش ہے، اور یہ ابو بکرین معلوم کیا ہے، یعنی بکر کا باپ. جی جی صحیح، تو ابو مضاف اور بکر ٹھیک. کیا ہوتا ہے؟ مجرور ہوتا ہے. انشاءاللہ کل اس کو اور ایکسپلین کریں گے. اس درس میں ہمارے جاننے کے لیے کافی باتیں ہیں گرامر کے اعتبار سے، تو انشاءاللہ اس درس کو تھوڑا سا کل اور نہ ہو تو پہلے لے کے، اور اس میں تھوڑا ہم زیادہ وقت دیں گے. والحمدللہ رب العالمین.